جناب صداقت علی مار ائی جناب روشن علی مار صاحب وطن ائی محبوب آقا صلی اللہ علیہ وسلم دی مدح سرائی سان اساں جی خدمت جی تمام دوستن دل کے منو فرمائیں پانچ مہمانن جو استقبال محبت سان کیو ہے یا يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبیب اللہ میلاد ہے پاک محمد دا جہ جشن منایا دی خیر ہوئے میرے پاک نبی دی شادی دا جہ حال سجائے دی خیر ہوئے خوشحال مبارک بابا دا جہیں جو جلایا دی خیر ہوئے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مطلب دے لاز دی حد کائنی صلی اللہ علیہ یا یا رسول وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله اے نکل جب جنا جی مبارک
کر ساز کر دینا سب سرور کائنات سب پڑوس کا پیارا مجھے سائیں سلوات مہسر کر جبرائیل جہے ہے خاتم آپ صلی اللہ علیہ وسلم
پڑھتے ہیں میڈے میڈے محبت درشن کیتے محبت درشن دیتے لکھ جاندے مطلب